میں دو روایت پیش کی سن سمجھا جی میں دو روایت پیش کی نے میں گزارش کردا صحابہ کرام دا عمل پیغمبر کی سنت کے خلاف نہیں ہو سکتا ٹھیک ہے بھائی بات ہے ہوں فتاوا ابن تیمیہ جلد دو دے فتاوا ابن تیمیہ امام ابن تیمیہ صاحب رحمہ اللہ جہے انہوں نے اپنے خیال دے مطابق بڑے آدمی نے اور اے انہوں اپنا امام سمجھتے ہیں جی ترائے طلاقوں دے مسئلے میں امام ابن تیمیہ صاحب کچھ نہ لکھ جاندے تے انہوں کی ضرورت نہیں سی کہ ترائے طلاقوں کے مطابق طلاق کا فتوا دے یہ امام ابن تیمیہ صاحب دے کول انہوں نے لیا ہے اے امام ابن تیمیہ صاحب جنہوں کے کولو اے اپنے مسائل اخذ کرتے ہیں امام ابن تیمیہ صاحب فرماتے ہیں تب سب کا انا بھائی اپنا کا اگر دنیا کی کوئی طاقت کتاب کی ہے صحیح ہے 1000 روپے انعام میں نان بن گیا حضرت ابی ابن کعب جیڑی ویر گاتا پڑھاندے سن سارے مہاجر اوتھے ہوندے سن سارے انصار اوتھے ہوندے سن ولم ینکرو منکر کسے بھی نہیں سی آکے تسی ویر گاتا کیوں پڑھاندے ہو اس واسطے ثابت ہوندا ہے کہ ویر گاتا سنت نے ویر گاتا سنت نے حافظ ابن تیمیہ صاحب دا فیصلہ ہے حافظ ابن تیمیہ صاحب دا کی ہے فیصلہ کہ ویر گاتا کی نے سنت نے ہن موری صاحب دے ذمہ لازم ہے کہ او کسے بزرگ دا چلو بزرگاں دے نام پیش کردے نے او ثابت کرن کہ اٹھا تو باقی 12 جڑیاں نوں بدعت میرے مکاؤ
پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم دے کولوں جے روایت صحیح ثابت ہے تے او پیش کرن
گل سمجھ لیجیے میں تے صاف صاف کہہ دیتا ہے کہ روایتاں دوویں ایکو نہیں ہیں جی میں او صحیح صحیح صاحب نے جاری ہے اس طرح ایک گل اگوں پڑھ میں اگوں پڑھدا پیا میں دسدا پیا تفرد ابو شیبہ ٹھیک ہے لکھیا گے لیکن میں گزارش کردا اسی یہ نہیں سمجھ سکدے نہیں مان سکدے کہ حضرت عمر ابن خطاب اور انہاں دے زمانے وچ لوگ پیغمبر دی سنت دے خلاف کردے ہون جے کسے دا یہ خیال ہے تو انہوں مبارک ہوئے باقی ساڈا تے خیال نہیں تے جے موری صاحب حضرت عمر ابن خطاب دے متعلق کوئی ناجائز کرما ایندا واسطے کہن میرا خیال ہے کہ کوئی مسلمان برداشت نہیں کرے گا اس واسطے میں موری صاحب دے کول گزارش کروں گا کہ عمر ابن خطاب دی شان کسے قسم دا کوئی کلمہ نہ رہا ایندا واسطے اپنی تقریر وچ نہ لیندا جائے ہن میں لگا جواب دے موری صاحب کہنے نے کہ حضرت عمر ابن خطاب نو پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 دا حکم دتا سی میں پوچھدا موری صاحب اے موری صاحب دوسرا اسے واسطے امام زرقانی موتا دی شرح وچ فرماندے نے ایتھے امام مالک صاحب دے کول وہم ہو گیا روایت 11 والی ٹھیک نہیں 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 گل سمجھ لیجیے انہاں نوں ضرورت ہے کہ ہر ضعیف روایت پیش کرن ہن میں لگا جے اے حافظ ابن حجر صاحب دی کتاب دے فتح الباری ایہدے وچ اس حدیث دا پوسٹ مارٹم پورا کیتا گیا ہے اے لکھیا گیا ہے مرواہ سعید بن منصور میں مجھے ناخرا وزاد فی وکان یکرون بالمین و یقوم علی سی من تلقیام ابو کن ورواہ محمد بن نصر المروزی من طریق محمد بن اسحاق محمد بن یوسف فقال 13 دوسرے طریقے نے لفظ کیے 13 ابو ورواہ عبد الرزاق من وجہ ناخرا ان محمد بن یوسف فقال 21 یہ تیسرے طریقے وچ لفظ 21 دا روایت اوئی ہے حافظ ابن حجر صاحب فرماتے ہیں کہ طریقے کتنے نے 3 ایک طریقے وچ لفظ 11 دا ایک وچ 13 دا ایک وچ 21 دا میں تہاڈے کول پوچھدا کہ جس روایت دے ترے طریقے ہون معلوم ہوندا ہے کہ راوی کولوں گل پوری یاد رہی نہیں ٹھیک ہے نا کدے وہ کہندا 11 کدے کہندا 13 کدے کہندا 21 میں چیز او منگدا موری صاحب دے کولوں جیڑی صحیح ہوئے سمجھا جے نا جیہدے وچ صحت ہوئے اے روایت کیونکہ ترے طریقے نال ہے اس واسطے روایت ہے مسترب تے اے تہاڈے اپنے حافظ محمد صاحب گجراں والے والے انہاں نے رفاعی دین دے متعلق لکھی ہے کتاب او سن لو اچھا جی حافظ محمد صاحب حوالہ میرے ذمہ میں حافظ محمد صاحب نے لکھا ہے حدیث ضعیف دیا مختلف قسم نے انہوں نے ایک قسم ہے کہ جس روایت دیا سندا یا لفظوں میں لفظ اور طرح کے ہو جائیں کدیوں کچھ کدیوں کچھ اور روایت مختلف ضعیف ہوتی ہے ہمارا
ہوں یہ موتا ماں مالک ہے یہ روایت ہے ہاں یزید ابن رومانہ ان اوکارا کان ناس یقوم فی زمان عمر ابن خطاب فی رمضان ابن صلاح سے بیشری نے رکھا سن حضرت عمر کے زمانے میں لوگ رمضان سے اور گل سمجھ لیجیے اگے اگلی روایت مکان رکھا رہے ہو یا کراؤ بے سورج بکرا فی سمان رکھا اتنے سمان ہے موری صاحب لیکن جہاں تھی کئی بار پڑھتے نا سمانا سمانا وہ سمانا نہیں جی وہ سمان ہوں نا ہے فی سب تو پہلے سمجھا نا کم از کم وہ ہے سہارا فائل یہ ہے لفظ فی دا مدخول اس واسطے یہ تو ہے مجرور سمجھی جی گل یہ ڈر ہے سمجھا جی نا اگو واسطے میرا خیال ہے کہ موری صاحب ٹھیک کرنا فائدہ کہاں بہا فی اس طرح طے آشرا تھا رکھا سن رن ناس ان ہو کر خفا جس دن امام سورت فاتحہ سورہ بقرہ 12 رکعتاں وچ پڑھاندا سی نا لوگ آخدے سن اج امام نے ہلکی ہلکی نماز پڑھائی عام طور تے 8 وچ سورہ بقرہ ختم ہوندی ہوندی سی سمجھا جی نا جس دیہڑے 12 رکعتاں وچ سورہ بقرہ پڑھدے سن نا زیادہ اچھا جی گل سمجھ لیجیے اچھا اگے ہوں تیسری روایت سن چوتھی سن لو امبا ابو خصائب قال كان يومنا سويد بن غفلة في رمضان فيصلي خمسة تلبيهات عشرين ركعات ركعتا وروينا عن شبير بن شكل وكان من اصحاب علي رضي الله عنه انه كان يوم في شهر رمضان عشرين ركعتا ويوتر بصلاه وفي ذلك قوة موری صاحب اپنی واری تا کھے دے اپنی واری تا کھے دے اچھا جی جاری رکھو سواد ابن غفلا اگے میں نام پیش کیتا حضرت عبی ابن کعب دا موری صاحب کہندے نے کہ حضرت عمر نے عبی ابن کعب نو کتنا حکم دتا سی 11 دا سمجھا نا میں وہ جواب ادھر چلیا اس روایت کے طریقے ترائے نے وہ جب روایت کے طریقے ترائے نے لازمی طور پہ مننا پہنتا ہے کہ اس دے وچ کسے راوی دا وہم ہے راوی نو گل پوری یاد نہیں رہی کدیوں 11 نقل کرتا ہے کدیوں 13 تے کدیوں
گل سمجھ لے اس واسطے وہ روایت ہو گئی کمزور وہ بھائی اپنے کار کی جہی روایت میں پیش کی ہے وہ سابت آ اور کہنے والے نے حضرت ابن تیمیہ سن یہ گل صحیح طریقے ثابت ہے کہ حضرت وہی ابن کعب کنیا پڑھاندے سن 20 رکعتاں پڑھاندے سن سوید ابن غفلہ فی رمضان یہ امام سن ساڈے فی صلی خمسہ ترویات نے اشری نہ رکعتاں پانچ ترویے 20 رکعتاں پانچ ترویے 20 رکعتاں اگوں شدائر ابن شکل وقار ابن صاحب علی حضرت علی دا شاگرد کہنے یوم فی شب اشار رمضان بے اشری نہ رکعتاں ویو تیرو بے صلاح سے یا سمجھ لیجے حضرت علی دا شاگرد کنیا پڑھاندا 20 اگے سنو ان علی قال دار قرا في رمضان فامر منهم رجلا يصلي بالناس 20 ركعتا حضرت علی نے اپنے زمانہ خلافت وچ قاری نو بلایا آکھیا آؤ میں تانوں حکم دین لگا حکم دتا کہ یصلی بالناس 20 رکعت ایک نو نام مقرر کیتا آکھیا لوکاں نو کنیاں رکعتاں پڑھانیاں نہیں کنیاں بھائی مولوی صاحب دے کول مسالہ سی او دورے بیٹھا میں دورے سامنے کنیاں ساری حدیثاں پیش کر چھڈی نے گل سمجھ رہی ہے پیش کر بیٹھا کہ حالی میں اور پیش کرنی ہے سمجھے نا یہ پنجا اتنے گل بس کوئی نہیں میں حالی اور پیش کرنی نے میں یہ گزارش کرتا جیڑی روایت مطرب ہے موری صاحب نے چاہیے کہ اس کو واپس لے میں یہ کہنا ای صاحب نے جاری ہوتے جرا موجود ہے ای صاحب نے جاری ہوتے جرا موجود ہے موری صاحب کا جواب نہیں دے سکے نہیں دے سکے نہیں دے سکے اور قیامت تک انشاءاللہ نہیں دے سکنے میں تم دستا حضرت عائشہ صدیقہ والی روایت بار بار کہہ رہے میں یہ گزارش کرتا وہ لفظ فی رمضان والا فی غیری موجود ہے اس واسطے کا تعلق اور صلاح تراویح نہیں ہے نہیں ہے نہیں دمے نہ رہا ہے
अच्छा जी अच्छा भाई किताबा नहीं मिली दसी देने आपको किताबा थोड़ी दसी देने नहीं नहीं थोड़े पैसे इंशाल्लाह क्या बात हाँ जी मौली साहब नसबो राया का हवाला देने नसबो राया का नाम लेंगे मैं गुजारिश करता कि यह ही नसबो राया वो सही सफे का अगला सफा है मौली साहब को मवाद जरा थोड़े सामने सारा आ गया समझा जी ना बात मैं उन्हें गुजारिश करता कि मैं अगे पांच रवायतां तुहाडे सामने पेश कर बैठा समझी जी गल के होर सुन लो चंगी अच्छा जनाब अन्ना हली बना भी तारे बिना हमारा लजरा नहीं उसने बिना से कम सत्र भी हाथ नहीं अच्छा जी अगे हजरत उमर इब्न खताब भाई सुन दे चलो हजरत उमर इब्न खताब कहना उमर इब्न खताब यूरोपियों ना फिर रमजाना यानी मैंने तरवी हटाए ने हजरत माये तब रजरों में मस्जिद लाते ने कहने ने पहले जुड़े पैसे इंशाल्लाह क्या बात अच्छा जी अरे उम्र खताब
کانا عمر بن خطاب یرم بہو ناسی رمضانا یعنی میرا ترویہ میں نے حضر ماری رب رجل میں مجھے راتنے کہندے نے حضرت عمر بن خطاب موجود ہونے سن دے اور سکت حضرت عمر بن خطاب سانوے کہندے سن کہ وقفہ کرو چار رکاتا پڑھ کے دنیا جمع میں وقفہ کرو سادے تو حضرت عمر بن خطاب ہوتے کی ہوندے سن موجود ہوتے سن کیوں کانا یرم بہو ناس اور سانو کہندے سن بھائی ذرا درمیان کی کر لو وقفہ کر لو حضرت عمر بن خطاب باقی حضرت عمر بن خطاب نے میں بھیج کی تھی امر جمع الناس على ابي بن كعب فكان يصلي لهم 20 ليله ابو كان ايه كان الناس يقومون في زمان عمر في رمضان مثل هذا ما يصير كذا وانا ادري ان عمر رضي الله عنه يصلي في رمضان وهذا قد اجماع وهذا قد اجماع وهذا قد اجماع صحابه ہو گیا تھی کہ رکعت کی نے وهذا قد اجماع صحابہ کرام کا اجماع ہو گیا تھی کہ رکعت کی نے بھی یہ مغری ابن قدامہ مغری ابن قدامہ امری اور مغرب صفا 107 سمجھو گے اے اپنی نسبت انادرا ور کرنی ہنسیاں دی نسبت چنگی سمجھ لینی کہنے لگے ہمری ذرا ساڈے زیادہ قریب نے مہاجرین اور انصار کسی بھی انکار نہیں کیتا اور سنت یہ اقرار پائی کہ ویر کاتا نے پیر کاتا نے پتاوے نے تیمیہ صاحب کا حوالہ پیش کر بیٹھا اور کانا بہر مہاجرین اور انصار ولم ینکر کسی ایک نے بھی انکار نہیں کیتا سمجھ رہے نا کسی ایک بھی انکار کیتا سارے مہاجرین دے سر اجماع ہو جائے بابا دا موری صاحب پیغمبر دی حدیث دے خلاف میں نہیں مندا کہ پیغمبر ہور آ کے تے بابا کچھ ہور کر میرے نے اسلام دا فرمان ہے علیہ کم بے سنتی و کم بے خلفاء راشدین مہدیین راجن تکرور راجن تکرور میرے تکرور اور خلفاء راشدین کے طریقے کو عرضو علیہ بن نوازیز فرمایا چارہ نال مضبوط پکڑو جو خلفاء راشدین کے طریقے پابے تھے نا پنچانے امت اللہ تعالیٰ اور صحابہ کرام نبی نے اسلام فرمانے نے کہ میری امت کو میرے تکر تیری ہو سکتی یا صحابہ کرام گمرے تکر تو ہوگا سارے بھی پڑھن سارے بھی ایک کاتے اور پڑھنا پڑھن تو سارے گمرے تکر چلے گا میں اس واسے گزارش کرتا ہوں صاحب معاملہ بڑا اچا سارا ہے یہ تو ہاتھ کسی پانا ہے یہ تو ہاتھ پڑا اس کو نوکری جا پایا ہے معمولی لوگوں سے ہاتھ نہیں پایا جب ہاتھ اچا پایا بندہ جدا ہوئے ہاتھ اونا پانا چاہیے بندے صحابہ کرام وہ جب اجماع قرار دیتی بیٹھے نے مہاجرین تے انصار اس اجماع قرار دیتی بیٹھے نے وہ تو سنر قرار دیتا جا چکا ہے وہ تو کلمہ ٹکڑ دیتے ہیں دیکھو تم سارے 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 سار
دوستان ابھی اور برادران مقدم مجھے میں مجھے خطابت کی راضی میں سیر و سیاحت کرتے ہوئے کم سے کم بیالیس برس ہو رہے ہیں اب مجھے یاد نہیں کرتا یہ ایک جملہ کا تصور ہے کہ میں شاید سن 36 میں چینل پور مولانا ظفر علی خان سے ہرا ہوا لیکن اس وقت میری نسل میں دیدی تھی اور میں جیون کی شاعری کا ایک ارارہ مترا آج میں بالکل جبکہ میری عمر بیت چکی ہے اور میں اپنی جوانی بھی ٹھیک محاوروں کے مطابق ہنڈا چکا ہوں اور میرے سبر روپ ہاتھ پاس کی گود میں گزر چکے ہیں اور میرا ذہن خاص قسم کے سانچے میں ڈھل چکا ہے اور میرے دماغ کی لہریں کئی قسم کے دھاروں میں آ جا چکی ہیں. مجھے مولانا غلام اللہ کا حکم یہاں اس پہ کھینچ لایا ہے جس پہ شاعر تصور میں پوجا معبود کی شاعر کیا کرتا. چینل پور آنے کی دو اور وجہ بھی ہیں. ایک تو اس سے پہلے میں وہ وجہ بیان کروں, میں تو ضرور کروں گا. میں جانتا ہوں کہ رات بہت گزر چکی ہے, میں بات تو سن لیں, میں چھوڑوں گا نہیں آپ کو. صبح تک آ کر میں یہی ہوں گے. لیکن مولانا نے, میرے بھائی مولانا تاج محمود نے, آج میں نے تو پہلی دفعہ انہیں بڑی مار سہارا پھر جو ولولا انگریز وہ ایک میں ہندوستان کا سنسد کی جنگ میں ریڈیو سن رہا تھا اوپن بات کی تقریر کہ آج بھارت کے مہا منتری منڈل نے مترو کے وروت ورتمان یوگ کی گھوشنا دے دی ہے. قسم کی تقریر سنی ہے اور وہ کچھ بہت زیادہ باتیں وہ کھڑی کرتے ہیں, بلکہ ان کا لب و لہجہ کچھ ایسا تھا جو ہے وہ حسر ہے تو ان لگتا دے سو دل آج حسر ہے تو ان لگتا دے سو دل لایا ہوں دل کے بعد لگایا کیے ہوئے. تو ان کی آپ نے باتیں سنی, میں نے بھی سنی, کچھ باتیں میرے لیے بھی نہیں تھیں اور بڑے جذبے سے, ورنہ میں تو جس طبقے سے میرے دوست مولانا میرے بھائی جب میں موت کی بازی لگاتا ہوں تو صلاح صاحب کی تمام دیواریں خان کر دی. جو اس وقت میرے اس وقت کے شراب کو اور اس طرح بھی ایسا کہ اس شراب اور سنکل برار ہو کے ادھر سہارا دینے کے لیے آگے آتا ہے تو تار معمول ہوتا ہے. تو اس لیے ورنہ میں مولانا غلام اللہ جا کے سید عالم سے یہی کہوں گا, اور آپ علماء کرام یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, میں کسی علماء کرام سے زیادہ خوش نہیں ہوں. لوگوں کو کینسر کا مرض کھا رہا ہے اور علماء کرام کو اوقات کا مرض کھا رہا ہے. اس لیے میں اتنی درست یہ کام میرا نہیں تھا جو میں آج اپنی عمر کے 18 سال میں کر رہا. محمد کی نفرت کا میں وارث نہیں, ان کے نمبر کا میں وارث نہیں, ان کی مہراج کا میں وارث نہیں, ان کے دین کا میں وارث نہیں, ان کی تقدیروں کا میں وارث نہیں, ان کی نمازوں کا میں وارث نہیں, ان کے سنتوں کا میں وارث نہیں, ان کے سوچ کا میں وارث نہیں, ان کے سدھار کا میں وارث تو یہ ہے. لیکن ہر حال مولانا نے بہت پتے کی باتیں دی ہیں, اور اگر آپ ان کے الفاظ کی نبی اپنی سماج کے ہاتھ میں رکھتے تو شاید آپ اس کی طے پہ پہنچ جاتے ہو, آپ جلد محسوس کر لیتے کہ وہ کون سا روگ بیان کر رہے ہیں اور کون سا مرض بیان کر رہے ہیں. بہرحال میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ یہ مسجد ہے, وہ مسجد کا بیرونی دروازہ ہے, پھر
مسجد کا فین ہے. ابھی تو میں نے تقریر نہیں شروع کی, ابھی تو میں ضرور کی نیت ڈال رہا ہوں. ابھی تو موٹا بھی نہیں آیا, آج تازہ بھی نہیں آیا, پانی بھی نہیں آیا. اور اگر میں کہتا ہوتا تو میں یہ کہتا گھمائے گا تو آئے گی تب وہاں آئے گا, وہاں سے وہاں سب نے ہمیں تو یوں کہتا. تو اس لیے جب جس کو جانا ہے میرے الفاظ کچھ ایسے پسینہ ہوں گے, کچھ ایسے اس میں بنائے ہوں گے, کچھ رنگے ہوں گے, کچھ تصویریں ہوں گی, کچھ اشارے ہوں گے, کچھ زبان کا لوٹ ہوگا, کچھ چار چیز کیا فکرے ہوں گے, کچھ روزگار ہوگا, کچھ بدستگی ہوگی, کچھ شائستگی ہوگی, پھر اس میں عروج کے اشارات ہوں گے, تو سبھی ہوں گے, تو جلی ہوں گے, پھر اس انداز کی باتیں ہوں گی. جیسے بھارت میں کہا تھا کہ موجود خراب میں یار بھی کیا گر کر گئی, یا جیسے پنجابی شاعر نے کہا تھا اس پلہ نار کے بجاری دیا کہ ہاتھ لڑ جل کر گئی. میں آپ کو یہ کہوں گا کہ بھائی میں اپنی تقریر میں کیونکہ آئے آپ جانتے ہیں, آپ کیا کہ وہاں تقریر کرو مارا وقت تو میرا بڑا کھا گیا ہے مارا, لیکن یہ آپ جانتے ہیں میں بتا تو کھائے کرتے ہیں میرے وقت زیادہ تو کوئی بات نہیں, تو اس لیے ایسی کوئی بات نہیں. تو میں یہ کہتا ہوں جو میرا بھائی جو لوگ جانا چاہتا ہے میں اپنے جلسے میں بہت زیادہ بوڑھے لوگوں کو بھی یہ تکلیف نہیں دیا کرتا, جن کی پلک میں میری بات نہ ان کو بھی نہیں دیا کرتا. یہ بچے بھی اب ان کا گرا لگانا بھی جو مصرے ہوتے ہیں بچوں میں درد ہو, کبھی اس کے وہاں دردگی پڑے اور کبھی اس کے وہاں دردگی پڑے, ان کو میرے خیال میں اگر یہ کہے گا بوڑھے بھی جا سکتے ہیں, بچے بھی جا سکتے ہیں, اور جس کی شادی کو چھ مہینے ہوئے وہ بھی جا سکتا ہے. اس لیے جو جانا چاہو اس سے میری طرف سے لاگ ہے, اور اس کے بعد میں اسے نہیں دوں گا. میں کچھ اس انداز کا اسپیکر ہوں کہ وہ نیا میری تقریر میں میں ڈسٹربنس کبھی گوارا نہیں کرتا, خلق کبھی گوارا نہیں کرتا مداخلت, اس لیے میں اور میرے لیے بڑی مشکل آ پڑی. اب یہاں علماء کرام ہیں, بڑے بڑے جنگل عالم بیٹھے ہیں, کئیوں کو میں آسنا ہوں, پھر دین کے مدرسوں کے طالب علم بیٹھے ہیں, بڑے غلام اللہ کے سامنے ہیں. حدیث بیان کرنا ایسا ہی ہے جیسے کھائے میرے سامنے کی مجھے بیان کیا کرتے ہیں. تو یہ چیزیں ایسی ہیں, تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو یہاں آپ کو جہاں بہت آدمی جینے کا وکیل ہو گیا تھا, اس کو بھی میں جانتا ہوں, جو اس نے کبھی میرا سامنا نہیں کیا تھا, لیکن اس کی مجبوری نوازی کہ میں بڑے بڑے واقعی جانتا ہوں. اور میں ایسی باتیں میں کبھی ذاتی حملے کو کیا کرتا, ذاتی حملے کرنا ایک کمی نہیں ہے. آدمی تو اگر وہ آدمی ذاتی حملے وہ کرتا ہوں, اس کے پاس پہلے تو پوچھنا میرے پاس کہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ کیا, اس لیے کہ میں نے بڑے بڑے آدمی کے سوچ کو نبات کا ان کا خیر حاصل کیا. میں ابھی قرآن کا ذہنی شاگرد, میں نے علامہ اقبال کی گھوشا دینی کی ہے چار برس تک کی, میں نے ابھی کلام اور اقبال کے علاوہ بخاری کی قسم درباری نہیں کی, اور میں بخاری کو آپ جانتے ہیں میرے خیال نہیں جانتے یار, نہیں بھول گیا. اگر جانتے تو مرزا برہانہ میں کی امت اب تک زندہ ہے, میں نے بخاری کو بھی دیکھا ہے, بولتا تھا کہ دریا رک جاتے تھے کسی آواز تو سن لیں, اس کی ضرورت تو سن لیں, جو قرآن کا ذکر ہے اس سے غور تو کر لیں. وقت ٹھہر جاتا تھا, دریا رک جاتے تھے, آج سر تھم جاتا تھا, ہوائیں جو تھی جوش بڑھا ہو جاتی. میں نے اس کی بھی سوچا کی نہیں کیا, میں بخاری سے بھی میں نے بڑے بڑے فائد پائے ہیں. میں بکروی خان کا قلم کے اعتبار سے تاجر ہوں, اسی نے میرے مسلط کہا تھا شورش کو میرا رکھتا ہے اور وہ اگلی گا میں رقص کا رکھوں تو وہ پانی کے سہرا. تو یہ میرے لیے تو تقریر کرنا تو مشکل ہے, میں تو اللہ کروں کہ اگر تم جہاں میرا مرزا ہوں بھائی تو نہیں ہو سکتا, لوگ بھائی بھی ہو ہی جاتے ہیں, کیونکہ میں بھٹو صاحب نے میرے ہاتھ آیا نا پورے جو ہے سونے چاہتی ہوں کہ جو ضرور ہو, یہ تو نہیں ڈاکٹر صاحب کیا جو دونوں چاہتی ہوں کہ ضرور جڑ گئے. جب آپ اندازہ کیجیے میں نے تو ساڑھے چودہ پندرہ سال کا آپ جو گاؤں آتا ہے تو جو پتہ نہیں میری والدہ نے آپ جا کے نکالا میں تو پتہ نہیں کیوں کہ تمہارا ہوگا ہوگا مجھے جائے گا سمجھ میں کوئی ایمانداری کی بات نہیں آتی. میں نے بیوی کا بھی نکاح لانا دو بھائی میں نے کہا بھائی مانک رہا تھا نکاح لانا تو بتا دوں ہاتھ لا رہے جو کھانا ضرور مل جاتا. تو اس لیے میں اس کے بارے میں تو اس نے تو بھائی کچھ نہیں رکھا جی, اور بھی کاروبار میں دیکھتے رہتا ہے. میں نے اپنی سبانے والے بھی لکھ لیا, وہ باہر بھی لوگوں کو سمجھ نہیں آتا. باہر جو آتا جو تو بھائی کا قصہ میں بیان کر رہا تھا وہ میں بھٹو کا رہا, بھٹو کا میرے بڑے دوست ایمانداری کی بات یہ لوگ لوگ تو اس سے بھاتے ہیں لیکن میرے میں دوست ہوئے. ہاں یہ تو میں پورا بتا رہا ہوں, بچہ سب بہن کر لیا بہران بنا لیا, بچہ وزیر بنا دیا, بچہ حسین بنا دیا, بچہ روڑے پہ لگا دیا, بچہ ہاتھوں پہ لگا دیا. اب دیکھ لو کیا کہتے ہیں کل کو وزیر آ رہا تھا آپ پہلے پھر رہے ہیں بیچ میں بے سارا ہو کر اسی باہر تو کپڑے آس پاس منع کرتے تھے. ارے دیکھیے میرے سب دوست ہیں نا, بچوں صاحب میرے ساتھ تو بڑے دوست
آپ بھی دوستوں میں جن سے باتیں باتیں ہوتی رہتی ہیں صاحب تو ختم کر دیں گے بھٹو صاحب کو بھٹو صاحب خدائی ختم کر دیں گے تو نیچے اور آپ سے زیادہ جانتا میں آپ کو سب جاتا ہوں وہ جان کا سب کچھ ہے لیکن دوسرے معاملے میں دوستوں ایکشن میں پتہ نہیں چلا بس سمجھ بھائی آپ نے پتا اخبار میں ہوا کل روز چلتا یہ ڈاکٹر غلام گلا نہیں بڑھتا کون کا کرم کبھی کبھی چلتا لیکن وہ چھٹا ہوتا ہے میرا گھر بڑا ہوتا تو بھائی جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا یہ بڑے لوگ بڑے ہوتے ہیں بھٹو جو معمولی آدمی ہے بھٹو جانتا لیکن کیسے رنگے روپئے لا کر پڑھنے دیے تو جن کے پہلے والا آ رہا ہوں بدل کیا دیں گے وہ آپ نے بڑا لگتا تمہیں ناخرا میں بھی تو آتی ہوا ہے تمہیں صاحب مجھے بس میں صاحب صحیح آئے اور میں ویسے بھی بڑا تھکا ہوا ہوں میں ویسے بھی بڑا آرام طلب آدمی ایمانداری کی بات میں پیشہ والے مسئلہ نہیں میں جاتی ہوں تکلیف کر لیتا ہوں تو کھلا کا پیر کرتا رہتا اب بڑا میں پھنس گیا جب مجھے پاؤ نکان جانا گیا وہاں سے کر گیا پاؤ والے چلا گیا اب میری میں جاؤں تو پک گئے تکلیف کرنے کے لیے کھڑا ہوا میں رات کرتا ہوں بولتا تکلیف کرتا رہا لوگ سوچتے ہیں میں نے گھر کے لیے پہن دے دے تو بند کرنا چاہیے بند کر دوں اس کے بعد تکلیفوں کو تکلیف تکلیفوں کے خلاف میں غلام ہو جاتا ہوں میں تب کو ملا کر ناراض نہیں کر سکتا اگر بھٹو ناراض ہے تو دنیا ناراض ہو جاتی ہے غلام اللہ ناراض ہے تو دین ناراض ہو جاتا اس لیے میں یہاں گیا تو میرے یہ بھائی کا جو قصہ چل رہا تھا نا میں نے آپ کو کہا یہ بھائی بھائی کیا یہ کوئی مزہ بھائی ہو لیکن ایسے بھائی بھائی ہمیں بھٹو صاحب کا میں رہا کرا بھٹو صاحب نے بات کیا بیٹھ جائیں گے آپ میں رہا کرا تو بھٹو صاحب فرمانے لگے سر جا کر مجھ سے تنقید کی دی تھی میں نے کہا میں نے تنقید کری میں نے کہا تم جی بات کر دی میرے پاس تو پیار تو کہتے دوست میں تمہارا بھائی ہوں تم میرے بھائی بھی میں نے کہا ہاں آپ بھائی ہو میرے یوسف تو بھائی میرے بھی بھائی اگر یوسف کو بھائی تو میرے بھی بھائی ایسی تو کوئی بات نہیں تو اس لیے میں پھینکا تھا تم یہ بتا دیتا کہ ایسی بات ہے اگر میرے بھائی یہ میں پٹیا کلام کے طور پر کہتا ہوں بھائی جیسے میں گئی ہوں آپ کو بھائی میں مان کرو میں کسی میں گئی تو سمجھتا ہوں اپنا بھائی بنے گا اور میں نے اتنا پکے کا سمجھا کہ میں ہندو کو بھائی کیا کرتا ہوں مزہ کو بھائی کرتا ابھی میں بتاؤں گا ابھی میں بتاؤں گا آپ کے سامنے میں میری ایک مشکل اور مشکل کو ڈال کر دوں آرٹ کا ویسا ہی کرتا بہت دن بتا دوں میں لوگوں نے جبنی کی سکنے سے اپنے بڑا من پر خراب کیا آپ کے ناطے میں جتنی سبقیں آتی ہیں جتنی سکنیں آتی ہیں بہت سارے اگر تم تلفظ اپنے دانتوں کی کمزوری کے بعد یا تکلیف کے بعد کہ میں دیکھیے پانچ سات ہاتھ تک دان نکلوائے ہیں تو وہ بدل کی غلطی ہو جائے تو اہم اور مزید کافی بھی نہیں مجھے خطرہ نہیں ہوگا کیونکہ مجھے کچھ پرسان کا نیتا ہو جائے گا یا تلاج پنت ہو جائے گا بہرحال میں بڑی پریشان وہاں میں دیکھتا ہوں بڑے بڑے حکیم لوگ بیٹھے ہیں مولانا شملا کی رعایت ہوا دوسرے بزرگ جو علماء یہاں بیٹھے ہیں میں چاہتا ہوں کہ میں آج ٹیم سے تقریر کروں اور ان کو بتاؤں کہ جو اپنی ایسی سزل ہفتہ دلوری کی طرف صاف اتری وہ دین بھی جانتا وہ نہیں جانتا اگر تو میرا دین اتنا ہی ہے کہ کلندر دین تو حرف لا الہ کچھ بھی نہیں رکھتا کلندر دین تو حرف لا الہ کچھ بھی نہیں رکھتا سکی ایسا بار رہا میں نے کھایا ہے جادو میرا بھی اتنا فرما کبھی یہ آتا ان سے میں یہ کرتا ہوں پھر میں یہاں پر ایمانداری کو بنائی جانتا آپ کی رائے مگر یہاں ایک تو ان کا حکم لایا سب سے پہلے لیکن بڑے آپ کی جگہ آپ کے ضلعے کا ایک نیا نام پرسند میرے ساتھ ہے وہ کرنے اصل کا صاحب اس کا نام گرو شیخ وہ میرے ساتھ بھی وہ کہتے ہیں حکم وہ ہوتا ہے جس کا سوچنے کو بھی اعتراض حکم وہ ہے جس کا سوچنے کو بھی اعتراض خدا کی پسند
میں گلشیر تین سال یوتھ ڈگری سینٹر جو آپ کے سال ڈالوس میں رہے اور میں نے گلشیر کو اپنے ساتھ اس ہوا کے پیٹر کو اس بارش کے پیٹر کو اس اسلام کے کھانے میں گھڑے گئے انسان کو اور بتائے علامہ اقبال کے ڈاکٹر بھٹ صاحب ڈاکٹر اقبال سے ایک دن میں آدمی سنا رہا تھا کہ ہم نے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب اگر مسلمانوں میں سے نقشے کا فکر مین پیدا ہوا ہے تو ہماری بہت سی تکلیفیں رفا ہو سکتی تو ڈاکٹر صاحب پوچھو اور ڈاکٹر صاحب کہ تم یورپ کی تعلیم سے اتنے محروم ہو چکے ہو کہ تم اس طرح بھی استعمال کرتے ہو تصورات بھی پیش کرتے ہو تو یورپ اور محرط کے سکتے ہو ورنہ اسلام بدایا کے لیے جاتا سانچا جس میں پاس ہوتا اسلام کے بڑے فاصلے سے کس نے پارا جیے کس نے پارا جیے تو کر سکتا ہے اور ایمان سے اگر اسلام کوئی مسئلے کا معلوم ہوگا جائے گا میں خدا بھی قسم کرتا ہوں کوئی مرزائی آئے یا کوئی مرزائی آتا ناسران بھی آتا تو چار سال کے الگ الگ شیور کا نہیں کہ کتنے تیس برس جیل میں جاتا ہوں بیمار باہر آتا ہوں بیمار سکال آ رہا اگر کوئی کھو چکا جو گوشت آ کر پر ملے دشوار ہے